बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। साइदा सिक्स यूट्यूब चैनल के साथ शुरू अल्लाह ताला के नाम से जो लिखी हुई खूब जानती हूँ और तमाम कायनात को तकलीफ करने वाली। आज जो है 3 अक्टूबर है और जुमेरात का दिन है। आज ये वीडियो बेसिकली तो कल रिकॉर्ड करनी थी, लेकिन कुछ वजह की बिना पर जो है वो रिकॉर्ड नहीं हो सकी। तो ये जो बात एक कुछ मसाइल हैं, जिस तरह के इस वक्त हुकूमत पहले तो कहा जाता था कि हुकूमत के लिए मसाइल हैं कि फ़लाँ जगह पर फ़लाँ हवाले से एहतजाज हो रहा है, फ़लाँ महकमा फ़लाँ हवाले से एहतजाज कर रहा है, फ़लाँ पार्टी फ़लाँ हवाले से एहतजाज कर रही है। इस वक्त जो है हुकूमत को बहुत सारे मसाइल ने घेर रखा है, लेकिन यहाँ पे हुकूमत को मसाइल ने नहीं घेर रखा है। हुकूमत ने जो है अवाम और अदारों को और जो है वो सियासी पार्टियों के जो है के लिए महाज जो है वो खोल रखे हैं इनके। और तहरीक इंसाफ का जो है फैसलाबाद में कल एहतजाज जो है वो रिकॉर्ड करवाया उन्होंने। और कल का सारा दिन जो फैसलाबाद मियाँ वाली में और मियाँ वाली में ख़ास तौर पर जो है वहाँ पे फायरिंग भी की गई और आंसू गैस के शेल्स जो हैं ये फेंके गए, टीयर गैस जो है। और इस तरह से बहुत सारी ऐसी जो वीडियोस सामने हैं जिस तरह के बुरे हालात इस वक्त जो हैं पाकिस्तान में। सिर्फ बात इतनी सी कुछ नहीं है कि हमारे पास बजट नहीं है, बजट नहीं है, बात फिर कह रही हूँ कि बजट नहीं है, लेकिन हम कंटेनर खड़े कर लेते हैं। हमारे पास बजट नहीं है, हम आंसू गैस और ये के शेल्स जो हैं वो खरीद रहे हैं। हमारे पास बजट नहीं है, लेकिन जो है हमारी जो है तमाम पुलिस जो है इन एहतजाज को जो है वो रोकने में लगी हुई है। आम आवाम का इस्तेहसाल हो रहा है, मुख्तलिफ अदारों के लोगों का इस्तेहसाल हो रहा है। तो इस इस्तेहसाल को जो है वो किस तरह से रोका जा सकता है? कौन है जो इसको इस इस्तेहसाल को रोक सकता है? लगता नहीं कि कोई भी जो है इस वक्त सिवाय अल्लाह की ज़ात से, और वही जो है वही अव्वल वही आखिर, और उसी से जो है तमाम उम्मीदें हैं। इंसान अपने जितने भी प्लान बना ले, प्लान उसकी रब की ज़ात का जो है वो ही आखिरकार चलना है। शायद हमारे इम्तहान हमारे जो हैं किए हुए गुनाह जो है जिससे कह लें कि हमें सज़ा मिल रही है। कहते हैं कि जिस तरह की अवाम होगी, अवाम उसी तरह के उन पर जो है वो हुक्मरान जो हैं वो मुसल्लत कर दिए जाएंगे। तो यहाँ पे ये बात जो है मुझे तो कुछ ठीक लग रही है कि हम जब तक खुद अपना किबला दुरुस्त नहीं कर लेते तो शायद हम इस आजमाइश से जो है वो गुजरते रहेंगे। लेकिन आते हैं दोबारा हम कि कल फैसलाबाद में तहरीक इंसाफ का एहतजाज हुआ और जिस तरह से फैसलाबाद की आवाम ने इस टीयर गैस का और शेलिंग का, गिरफ्तारियों का जो है जिस तरह से मुकाबला किया वो अपनी जगह। अब ये सिर्फ हुकूमत को जो है सामना किस शहर में नहीं करना पड़ेगा। कल जो है तहरीक इंसाफ का इमरान खान ने एहतजाज की कॉल दे रखी है और इसमें डू एंड डाई वाली सिचुएशन होगी कि इसके बाद या तो ये हुकूमत जो है वो चली जाएगी, तो या जो ये एक इनकलाब से हम कह सकते हैं कि वो आ जाएगा, या हम ये कहेंगे कि इस अवाम को जो है वो जैसे नवाज शरीफ साहब ने फरमाया है कि भेड़ बकरियां हैं, तो इन भेड़ बकरियों को जो है वो आगे जिसका दिल करता करेगा हाँक लिया करेंगे, आगे लगा लिया करेंगे, वो जो है हालत हो जाएगी। बहरहाल फैसला जो है अवाम ने खुद ही करना है यहाँ पे कि उन्होंने जो है किस तरफ जो है वो क्या कदम जो है वो किस तरफ बढ़ाना है। और तहरीक इंसाफ ने जो है कल अपने एहतजाज की कॉल दे रखी है पूरे पाकिस्तान में और मुख्तलिफ शहरों में जो है वो आपने इसकी सिचुएशन जो है वो देख ली किस तरह से जो है वो एहतजाज जो है वो जारी रही। और मैं साथ अपने विजुअल आपके साथ चलाऊँगी कुछ फैसलाबाद में होने वाले एहतजाज के हवाले से भी, और इसके अलावा जो है मुख्तलिफ अदारों की निजकारी के हवाले से भी जो है बात की जा रही है। बहरहाल ये अगर बार बार यही कहा जाता है कि ये मुल्क है, ये अवाम है, तो ये आप इन पे हुकूमत भी करेंगे और इन पे जो है इन अदारों में जो है लोगों की ज़रूरत भी पड़ेगी। अगर ये कुछ नहीं रहा तो इसके बाद जो है वो बाकी उम्मीद जो है आप भी छोड़ दें और ज़िद भी छोड़ दें, तो बहुत क्या अच्छी ही बात हो कि आप इस अवाम के लिए सोचें। इसराइल ने जो है इसराइल पर जो है ईरान ने परसों रात जो है वो हमला किया और एक अकेला ईरान है जो इस जंग में जो है वो फ़लस्तीन का साथ दे रहा है।
اور فلسطین کا ساتھ جو ہے اتنے سارے طاقتور پیسے کے حوالے سے جو ہے ممالک ہیں، لیکن انہوں نے چپ سادھی ہوئی ہے، ان پر کسی قسم کا کوئی اثر نہیں ہے، نہ وہ سوچتے ہیں کہ ہمارے بھائیوں کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ ہم ان کے لیے جو ہے آپ کا کمزور ترین ایمان ہے کہ آپ اس کو دل میں سے برا جانیں، اور مجھے لگتا ہے کہ یہی والا جو ہے ایمان جو ہے پوری مسلم امہ جو ہے وہ یہ والا جو ایمان ہے اس کا مظاہرہ کیا جا رہا ہے کہ دل میں جو ہے وہ برا جانا جا رہا ہے، ہمارے لب سلے ہوئے ہیں، ہمارے جو ہے ہاتھ پاؤں بندھے ہوئے ہیں، اور وہ ہیں کہ ہم مجبور ہیں کہ لیکن غریب اسلامی ممالک کی بات تو کہی جا سکتی ہے، لیکن اس میں سعودی عرب کو جو ہے وہ لیڈ کرنا چاہیے، سعودی عرب کو ان بڑے طاقتور پیسے والے ممالک کو جو ہے سوچنا چاہیے کہ یہ کیا مسلمانوں کے ساتھ اسی طرح سے ہوتا رہے گا، اور اگر مسلمانوں نے اگر ایسے ہی جینا ہے تو پھر ایسے جینے کا کیا فائدہ، اس جو اسلام پہ قربان ہو جانا ہی جو ہے یہ سب سے بڑی بات نہیں ہوگی آپ کے لیے کہ ایسی آپ کی سلامتی سے ایسے آپ کے رکھ رکھاؤ کا کیا فائدہ کہ جس میں جو ہے آپ اپنے اسلام کو دین اسلام کو کہ اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے جو منتخب کیا دین اسلام کو اس پر جس پر آپ فخر کرتے ہیں ان کے اپنے بھائیوں کی کہتے ہیں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جو مسلمان ہیں وہ ایک ہاتھ کی انگلیوں کی جو ہے وہ طرح ہے، اگر ایک جسم کی مانند ہے کہ جسم کے کسی ایک سے حصے میں بھی جو ہے تکلیف ہو تو پورا جسم جو ہے بیمار ہو جاتا ہے، لیکن اتنی بے حسی آ گئی ہے کہ ہم لوگ جو ہیں وہ زبان سے بھی جو ہے کسی طرح بھی جو ہے وہ برائی کو برا نہیں کہہ رہے، ہم فلسطین کا جو ہے وہ ساتھ نہیں دے رہے، لیکن ایران نے جو ہے اپنا علم بلند کیا، ایران نے جو ہے وہ ان پر لیکن اس وقت ان حالات میں جو ہے تمام اسلامی ممالک کو جو ہے آگے بڑھ کر ایران کا جو ہے فلسطین کے لیے جو ہے وہ ساتھ دینا چاہیے اور دینا ہوگا، نہیں تو آپ کی اپنی شناخت جو ہے وہ ختم ہو جائے گی، شناخت ختم ہو جائے گی دنیا میں، اور پھر آخرت میں بھی اپنی شناخت کی امید مت رکھیں کہ آپ نے اپنے بھائیوں پر ظلم ہوتا دیکھا اور آپ اس پر جو ہے وہ آپ نہ بول سکے اور نہ ان کے لیے آپ طاقت رکھتے ہوئے بھی جو ہے ان کے لیے کچھ نہ کر سکے، اس کا جواب دے تو آپ کو دینا ہی ہوگا۔ اور کل کا دن احتجاج تحریک انصاف کی طرف سے جو ہے پورے پاکستان میں کال دی گئی ہے، اور اس بات میں جو ہے بھائی کچھ مختلف طرح کی خبریں بھی جو ہیں آئین کے بار بار دھمکیاں دی جاتی ہیں، جیسے کہ لیمن گنڈا پور کو یا باقی جو ہے تحریک انصاف کی جو وہ قیادت جو عمران خان کے قریب ہے کہ یا تو جو ہے ان کے ساتھ ہم بہت برا کر سکتے ہیں اور آپ ان کو ہر صورت میں جو ہے وہ منائیں کہ وہ خاموش رہیں۔ عمران خان کا ایک بیان جو ہے وہ سامنے آیا کہ مجھے تو صرف 3 سال کے لیے جو ہے خاموش رہنے کے لیے سیاست سے کہا گیا تھا اور میں نے وہ ڈیل نہیں کی ہے، لیکن وہ لوگ بھی ہیں جو یہاں سے جو ہے وہ ڈیل کر کے چلے جاتے ہیں اور 10 سال کی ڈیل بھی کی ہے ان لوگوں نے، لیکن جو ہے میں تو 3 منٹ خاموش نہیں رہ سکتا، یہ 3 سال کی بات کر رہے ہیں۔ عمران خان کا جو ہے اڈیالہ جیل سے جو ہے وہ صحافیوں سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا یہ پیغام بھی باہر آیا ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ شیر کی ایک دن کی زندگی جو ہے وہ گدڑ کی 100 سالہ زندگی پر جو ہے وہ بھاری ہے، تو کچھ ایسا ہی شاید تحریک انصاف کے جو بانی چیئرمین عمران خان بھی جو ہیں وہ بھی ثابت کرنا چاہ رہے ہیں، لیکن اس وقت عوام کے جو حالات ہیں عوام بہت زیادہ مشکلات میں ہیں، عوام کی مشکلات کی طرف جو ہے نہ ادارے دیکھ رہے ہیں، عدلیہ نے تو اپنا ثابت کر دیا کہ وہ کتنا انصاف کر سکتے ہیں، ان کو صرف اور صرف جو ہے وہ لالچ اپنے عہدوں سے ہے، لالچ ان کو پیسے سے ہے، نہ جانے ایسا فیصلہ دینے میں جو ہے عدلیہ نے جو ہے کیا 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 ہوگا، یہ عدلیہ جانے، خدا جانے اور دینے والے جانے، ہم جیسے جو ہیں سفید پوش لوگ ہیں، ہم لوگوں کے لیے جو ہے بہت مشکل ہوتا ہے، اور عزت بھی شاید سفید پوش لوگوں کی ہی رہ گئی ہے، اور باقی عمرہ کی جو ہے وہ سمجھتے ہیں کہ ہمیں تو جو ہے یہ پیسے کی صورت میں جو عزت ہی ملتی ہے، ہم اس سلسلے میں جو ہے یہ وہ بہتر جانتے ہیں۔ بہرحال جو ہے آج کا دن بھی عدلیہ کے حوالے سے سیاہ ترین دن رہا، اور اس دن کو جو ہے یہ ہماری آنے والی تاریخ میں جو ہے وہ لکھا جائے گا کہ کس طرح سے ایک عوام ایک نمائندوں کو منتخب کرتی ہے اور وہ جو ہے کھڑا ہو کر منڈی میں اپنی بولی لگواتا ہے اور پھر بک جاتا ہے، اور اپنی دوسری پارٹی کے ساتھ جو ہے وہ کس طرح سے اس کو سپورٹ کرتا ہے اور عوام کے دیے ہوئے ووٹ کی کتنی قدر کرتا ہے۔
اس کے ساتھ اجازت چاہوں. اللہ حافظ.